کیا
दुश्मनों से भी राह रस्म रखते हैं, खुम्स भी नहीं देते, कीमतें भी करते हैं। मोमिनों से भी दिल में खुम्स की ना रखते हैं, इस तरह अपने ذاتی دشمن کو دوزخی سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو لیکن جنتی سمجھتے ہیں۔ امر اور نہیں کو بس واجبی سمجھتے ہیں، دل قریب باتوں کو شاعری سمجھتے ہیں۔ بات کیا بنائیے، بات کیا بنائیے جب ایمان آئے۔ اللہ جل جو کہے ہیں ہم کریں گے کیا، صدق جا پر اپنا تو کلیہ بھی ہے سرمایا۔ ہم تو نعت سوز و صدا اور منتبت نوحا، ہم یہی سنائیں گے، ہم ہی سنائیں جب جمال آئے، ہر ہم سنائیں گے جب جمال آئے۔ نعرہ سلوات